ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व नाज़रीन, मैं मिन्हाज बेगम, माविन मौल्लिमा सरकारी उर्दू हाई स्कूल हलीखेड़वी, आज की ई क्लास में मैं आप तमाम का खैर मक़दम करती हूँ। आज हम दहम जमात का मज़मून उर्दू दरसी किताब नौबहार अदब से तीसरी इकाई अमीर खुसरो तोतिए हिंद के ताल्लुक़ से मालूमात हासिल करेंगे, जिसका सफ़ा नंबर है 113। उम्मीद के तमाम बच्चे अपनी बयास और क़लम के साथ इस ई क्लास को देख रहे होंगे और सबक के दौरान आने वाले अहम नुकात क़लम बंद कर रहे होंगे। बच्चों, आज हम इयादा सबक करेंगे। आइए पिछली क्लास में हमने जो मालूमात हासिल की थी वो देखें। हमने पिछली नशिस्त में अमीर खुसरो की शेरी व फ़नी कमालात से मुताल्लिक़ आगाही हासिल की और हमने इनके अक़ायद और वतन परस्ती को जाना, साथ ही साथ मुरक्कबात, मुहावरे, अज़दाद की जानकारी भी हासिल की। बच्चों, अब हम तीसरी इकाई के अहम नुकात की तरफ बढ़ते हैं। तीसरी इकाई के अहम नुकात आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं। अमीर खुसरो की पसंद और शौक़ के बारे में जानेंगे। आज हम पहेलियों से महसूस होंगे। इसके अलावा हम मशक़ी सवालात, एक लफ्ज़ वाले जवाबात, एक जुमला के जवाबात और 6-7 जुमलों के जवाबात देखेंगे और मारूज़ी सवालात भी हल करेंगे। और हम आखिर में घर पर जो काम दिया जाता है उसको भी देखेंगे। बच्चों, इस इकाई में आने वाले नए अल्फाज के ताल्लुक़ से आज हम जानेंगे। अल्फाज व माने आपकी स्क्रीन पर आएंगे, गौर से देखें। जन्नत अदन, शैदाई, महसूस, हिकमत, बाइफ़त, ताकीद, एतराफ़, मुअर्रिका, नसीहत, नग़मा। अब इसके जन्नत अदन के माने देखिए। वो जन्नत का बाग जिसमें आदम अलैहिस्सलाम को रखा गया था। शैदाई यानी चाहने वाला, आशिक़ को कहते हैं। महसूस खुश मसरूर, हिकमत अक़ल से मुज़य्यन, बाइफ़त पाकीज़गी अस्मत, ताकीद सख्त हुक्म, एतराफ़ मान लेना तस्लीम करना, मुअर्रिका जंग लड़ाई, नसीहत सलाह व मशवरा, नग़मा गीत या तराने को कहते हैं। बच्चों, अब हम इस सबक की बुलंदख़्वानी करते हैं। आप तमाम से ख्वाहिश करती हूँ कि वो अपनी अपनी किताबों में देखें। दरअसल अमीर खुसरो दो अजीम तहज़ीबों के दरमियान एक पुल की हैसियत रखते हैं। हर हिंदुस्तानी शय से उन्हें मोहब्बत थी। हिंदुस्तानी आबो हवा, तहज़ीब, अक़ायद इनकी शख्सियत में ऐसे रच बस गए थे जैसे सितार की तार में सुर। इनके नज़दीक अपने वतन की हैसियत जन्नत अदन की सी थी। इन्होंने हिंदुस्तानी फूल यानी चंपा, केवड़ा, दोना, ढाक, स्योती, जूही, बेला और सोसन का जिक्र बड़ी मोहब्बत से किया है। वो आम और खरबूजे के दिलदादा थे और पान के शैदाई, क्योंकि पान का हमारी तहज़ीब से गहरा रिश्ता जो है। हिंदुस्तानी परिंदों में तोते पर इसलिए जान छिड़कते थे कि ये परिंदा सिधाने पर कुरानी आयात की तिलावत करता है। तोते के अलावा हिंदुस्तानी रंगीन परों वाला मोर इनका पसंदीदा परिंदा था। आज इस परिंदे को हम कौमी परिंदा मानते हैं। अमीर खुसरो को हर हिंदुस्तानी से प्यार था। हर तबके के लोगों से वो मेहर व मोहब्बत से पेश आते थे। हत्ता के अपने फ़ारसी, हिंदी आमेज़ अशार, पहेलियों, मोमो और चुटकुलों से सबको महजूज करते थे। हिंदुस्तानी फलों, परिंदों और मामूली अशिया से मुतालिक इनकी पहेलियाँ आज भी ज़ुबान ज़द ख़ास व आम हैं। इनकी पहेलियाँ तफरीह का ज़रिया नहीं बल्कि एक तरह की ज़हनी वर्जिश की हैसियत रखती हैं।
جیسے پیٹھ سخت اور پیٹ نرم، منہ میٹھا تاثیر گرم، یعنی خربوزہ، گلا کاٹے اور چوں نہ کرے اور منہ رکت بہائے، 100 پیاری باتیں کرے مگر کتھا دکھلائے، یعنی پان۔ تل اوپر کے 2 ہیں بھائی، ان کا یہ کام، لڑے بھڑے آپس میں دونوں مل کر کریں کلام، یعنی ہونٹ۔ گھوم گھمیلا لہنگا پہننے 1 پاؤں سے رہے کھڑی، 8 ہاتھ ہیں اس ناری کے صورت اس کی لگے پری، سب کوئی اس کی چاہ کرے ہیں گبرو مسلمان ہندو چھتری، خسرو نے یہ کہی پہیلی دل میں اپنے سوچ زری، یعنی چھتری۔ امیر خسرو کے نزدیک ایک شاعری محض ایک شوق نہیں، حکمت کی باتوں کا ذریعہ تھی۔ انہوں نے مثنویوں لیلا مجنوں، شیریں فرہاد اور آئینہ سکندری میں اپنے تینوں بیٹوں کو خوب نصیحت کی۔ مثنوی ہشت بہشت میں اپنی بیٹی کو باعفت انہوں نے مثنویوں لیلا مجنوں، شیریں فرہاد اور آئینہ سکندری میں اپنے تینوں بیٹوں کو خوب نصیحت کی۔ مثنوی ہشت بہشت میں اپنی بیٹی کو باعفت اور پاک دامن رہنے کی تاکید کی۔ اس مثنوی میں سلطان علاء الدین جیسے جاہ و جلال والے بادشاہ کو نصیحتیں کی اور فرائض سے آگاہ کیا۔ انہوں نے مثنویوں لیلا مجنوں، شیریں فرہاد اور آئینہ سکندری میں اپنے تینوں بیٹوں کو خوب نصیحت کی۔ مثنوی ہشت بہشت میں اپنی بیٹی کو باعفت اور پاک دامن رہنے کی تاکید کی۔ اس مثنوی میں سلطان علاء الدین جیسے جاہ و جلال والے بادشاہ کو نصیحت کی اور فرائض سے آگاہ کیا۔ امیر خسرو جیسے ہماسفت انسان صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں۔ علامہ اقبال ان کی عظمت کا اعتراف کرتے ہوئے کہتے ہیں، رہے نہ ایبک و غوری کے مورک باقی، رہے نہ ایبک و غوری کے مورک باقی، ہمیشہ تازہ و شیریں ہیں نغمہ خسرو۔ بچوں، آپ تمام نے ابھی بلند خوانی سماعت فرمائی۔ اب آگے بڑھتے ہیں سبق کی تفہیم کی طرف۔ امیر خسرو کی پسند اور ان کے شوق۔ دراصل امیر خسرو 2 تہذیبوں کے درمیان ایک پل کی حیثیت رکھتے تھے۔ ہر ہندوستانی شے سے انہیں محبت تھی، یعنی ہندوستان کی آب و ہوا، تہذیب، عقائد ان کی شخصیت میں رچ بس گئے تھے۔ آپ تمام جانتے ہیں کہ ایسے رچ بس گئے تھے جیسے ستار کی تار میں سر۔ ان کے نزدیک اپنے وطن کی حیثیت جنت عدن کی سی تھی۔ جنت عدن، وہ اپنے ملک کو جنت عدن سے کم نہیں سمجھتے تھے۔ انہوں نے ہندوستانی پھول چمپا، کیوڑا، ڈونا، ڈھاگ، سیوتی، جوہی، بیلا اور سوسن کا ذکر بڑی محبت سے کیا ہے۔ تو بچوں، آپ کی اسکرین پر اب ان کے پسندیدہ پھول دکھائے جائیں گے۔ جی، یہ جو پھول ہیں، بیلا، سیوتی، جوہی، یہ تمام امیر خسرو کے پسندیدہ پھول تھے۔ یہ اب آپ کی اسکرین پر آم اور خربوزہ جو نظر آ رہا ہے، یہ امیر خسرو کے پسندیدہ پھل ہیں، اور وہ پان کے بھی شیدائی تھے، کیونکہ پان کا ہماری تہذیب سے گہرا رشتہ جو ہے، ہندوستانی پرندوں میں وہ طوطے پر جان چھڑکتے تھے۔ یہ پرندہ سدھانے پر یعنی کہ سکھانے پر قرآنی آیات کی تلاوت کرتا تھا۔ طوطے کے علاوہ ہندوستانی رنگین پروں والا مور ان کا پسندیدہ پرندہ تھا۔ بچوں جانتے ہیں مور ہمارا قومی پرندہ ہے، تو ہم تمام کو بھی مور بہت پسند ہے، اور تمام بچے مور کو دیکھ کر بہت خوش۔ یہ آپ کی اسکرین پر طوطا اور مور جو نظر آ رہے ہیں، یہ امیر خسرو کے پسندیدہ پرندے ہیں۔ امیر خسرو کو ہر ہندوستانی سے پیار تھا۔ انہوں نے کبھی ذات پات نہیں دیکھا، بلکہ انہوں نے ہمیشہ اپنے وطنی بھائیوں سے محبت کی۔ وہ ہر طبقے کے لوگوں سے مہر و محبت سے پیش آتے تھے، حتیٰ کہ اپنے فارسی اور ہندی آمیز اشعار، انہوں نے فارسی اور ہندی دونوں ملا کر کئی اشعار کہے ہیں۔
اس میں اور پہلیوں، معموں اور چٹکلوں سے سب کو محظوظ کرتے تھے، یعنی خوش کرتے تھے۔ ہندوستانی پھلوں، پرندوں اور معمولی سے معمولی اشیاء پر بھی آپ نے پہلیاں کہی ہیں جو آج بھی زبان زد خاص و عام ہیں۔ ان کی پہلیاں تفریح کا ذریعہ نہیں بلکہ ایک طرح کی ذہنی ورزش کی حیثیت رکھتی ہیں۔ آپ سبھی نے بلند خانی میں سنا، ہمارے پاس 3-4 جو امیر خسرو کی پہلیاں تھیں وہ پڑھی گئیں۔ جی، پیٹ سخت اور پیٹ نرم، منہ میٹھا تاثیر گرم، خربوزہ گلا کاٹے وہ چوں نہ کرے اور منہ رکت بہائے، 100 پیاری باتیں کرے مگر کتھا دکھلائے۔ یہ ہے پان۔ تل اوپر کے 2 ہیں بھائی، ان کا یہ کام، لڑیں بھڑے آپس میں دونوں مل کے کریں کلام، یعنی کہ بات چیت کرنا۔ جی، ہونٹ آپس میں لڑتے ہوئے بھیڑتے ہیں اور اس سے کلمہ ہی نکلتا ہے۔ گھوم گھمیلا لہنگا پہنے، 8 ہاتھ ہیں اس ناری کے صورت لگے پری، 8 ہاتھ ہیں اس ناری کے صورت اس کی لگے پری، سب کوئی اس کی چاہ کرے ہیں، گبرو مسلمہ ہندو چھتری، خسرو نے یہ کہی پہلی دل میں اپنے سوچ زری۔ جی ہاں، بالکل چھتری ہے۔ امیر خسرو کے نزدیک شاعری محض ایک شوق نہیں، حکمت کی باتوں کا ذریعہ تھی۔ حکمت کی باتوں کا ذریعہ یعنی کہ کوئی بات کسی تک پہنچانا ہے تو اس کو اچھے انداز میں سلیقے سے پہنچانے کو حکمت کہتے ہیں۔ انہوں نے اپنی مثنویوں کے ذریعے جو یہ ہیں لیلا مجنوں، شیریں فرہاد اور آئینہ سکندری، ان مثنویوں میں آپ نے اپنے تینوں بیٹے کو خوب نصیحت کی ہے، اور مثنوی ہشت بہشت میں اپنی بیٹی کو باعفت رہنے کی تاکید کی ہے۔ اسی مثنوی میں سلطان علاء الدین جیسے جاہ و جلال والے بادشاہ کو خوب نصیحتیں کیں اور فرائض سے آگاہ کیا۔ امیر خسرو جیسے ہمہ صفت انسان صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں۔ ہمہ شخصیت انسان یعنی کہ امیر خسرو نہ صرف شاعر تھے بلکہ آپ موسیقار تھے۔ علامہ اقبال ان کی عظمت کا اعتراف کرتے ہوئے کہتے ہیں، رہے نہ ایبک و غوری کے مورکے باقی، ہمیشہ تازہ و شیریں ہیں نغمہ خسرو۔ بچوں، اب آپ کی اسکرین پر پہلا سوال ہے، 2 عظیم تہذیبوں کے درمیان خسرو کی کیا حیثیت تھی؟ جی بچوں، شاباش، بہت اچھے صحیح جواب دیا آپ نے۔ 2 عظیم تہذیبوں کے درمیان خسرو پل کی حیثیت رکھتے تھے۔ بہت خوب۔ اب سوال نمبر 2 ہے، امیر خسرو کے پسندیدہ پھل کون سے تھے؟ جی، شاباش، بہت اچھے، ویری گڈ۔ امیر خسرو کے پسندیدہ پھل آم اور خربوز تھے۔ اب تیسرے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔ تیسرا سوال، امیر خسرو کے نزدیک اپنے وطن کی کیا حیثیت تھی؟ شاباش، بہت اچھے۔ امیر خسرو کے نزدیک اپنے وطن کی حیثیت جنت عدن کی سی تھی۔ بہت خوب۔ سوال نمبر 4، خسرو نے جس مثنوی میں سلطان علاء الدین خلجی کو نصیحت کی، اس کا نام کیا ہے؟ جی، آپ نے پڑھا نا؟ جی، سنا نا؟ شاباش، بہت اچھے۔ خسرو نے جس مثنوی میں سلطان علاء الدین خلجی کو نصیحت کی، اس کا نام ہشت بہشت ہے۔ پہلیاں تفریح کے علاوہ کیا حیثیت رکھتی ہیں؟ جی، صحیح جواب، شاباش، بہت اچھے۔ پہلیاں تفریح کے علاوہ ذہنی ورزش کی حیثیت رکھتی ہیں۔ اب بچوں، قوسین میں دیے گئے مصادر کی مدد سے محاورے مکمل کر کے انہیں جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ آئیے، یہاں پر چند مصادر دیے گئے ہیں، ٹوٹنا، ہونا، کرنا، چڑھنا، چھڑکنا۔ مصادر کیا ہیں یہ جانیں گے۔ مصادر وہ کلمے جن سے مختلف افعال اور الفاظ نکلتے ہیں جو کسی کام کے وقوع کو بے قید زماں ظاہر کرتے ہیں۔ اب آپ کی اسکرین پر دیکھیے،
5 अब आपकी स्क्रीन पर 5 जुमले मुकम्मल करना है। इनको मुकम्मल करने के बाद हम इनको जुमलों में इस्तेमाल करेंगे। पहला है पहाड़, दूसरा सहरा सर, तीसरा लुत्फ अंदोज, चौथा परवान, पांचवा जान। बिल्कुल सही, टूटना, पहाड़ टूटना, सही। अब दूसरा है सहरा सर। जी बच्चों, शाबाश, होना, बहुत खूब, बहुत अच्छे। तीसरा, शाबाश, बहुत अच्छे, लुत्फ अंदोज करना, बहुत अच्छे। चौथा, बहुत अच्छे, परवान चढ़ना, शाबाश। पांचवा, बहुत खूब, बहुत अच्छे, जान छिड़कना। बच्चों, आप तमाम ने इन तमाम मुसादिर को सही तरीक़े से रखा है। अब हम जुमलों में इस्तेमाल करेंगे। शाबाश, वालिद की बेवक्त मौत से खुसरो पर पहाड़ टूट पड़ा, बहुत अच्छे, सही जवाब। दूसरा जुमला, शाबाश, सितार की ईजाद का सहरा खुसरो के सर है, बहुत खूब, माशाअल्लाह। खुसरो की शायरी से तमाम लोग लुत्फ़ अंदोज़ होते थे, बहुत सही। जी शाबाश, बहुत अच्छे। खुसरो की शेरी सलाहियतें परवान चढ़ी, सभी बताएंगे। जी हाँ, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। वो अपने पीरो मुर्शिद पर जान छिड़कते थे, सही बताया आपने। अब बच्चों, हम 6-7 जुमलों में जवाबात लिखेंगे या पढ़ेंगे। ये अब आपकी स्क्रीन पर आने वाले हैं। पहला सवाल, अमीर खुसरो की शायराना और फनकाराना सलाहियतों के बारे में आप क्या जानते हैं? अमीर खुसरो ने कम उम्री में ही फ़न ख़त्ताती सीखा और फिर शेर और शायरी की जानिब राग़िब हुए। वो खुश इल्हान थे और एक दफ़ा उस्ताद ख्वाजा सआदुद्दीन के कहने पर ख्वाजा आज़ुद्दीन ने खुसरो की शेरी सलाहियत का इम्तिहान लिया। खुसरो ने फिलबदी शेर कहकर ख्वाजा साहब को हैरत में डाल दिया। उन्होंने हिंदुस्तानी और ईरानी मौसीक़ी के इम्तिज़ाज से नए सुर ईजाद किए, इसलिए वह मुख्तलिफ़ सुरों के मौजिद कहलाए। ख़व्वाली की मौजूदा तर्ज़ इन्हीं की ईजाद है। आलाए मौसीक़ी सितार की ईजाद का सहरा इन्हीं के सर जाता है। एक बार मौसीक़ी के मुकाबले में उन्होंने अपने हम असर मशहूर मौसीक़ार गोपाल को शिकस्त देकर नायक का मर्तबा हासिल किया। उन्होंने कई मसनवियों को लिखा और अपने फ़ारसी और हिंदी आमेज़ अशार, पहेलियों, मौम्मों और चुटकुलों से सबको महजूज़ करते थे। अब बच्चों, दूसरा सवाल, खुसरो को 2 अजीम तहज़ीबों के दरमियान एक पुल क्यों माना गया है? जी शाबाश। खुसरो को हिंदुस्तानी शहर से मोहब्बत थी। हिंदुस्तानी आबो हवा, तहज़ीब, अक़ायद इनकी शख्सियत में ऐसे रच बस गए थे जैसे सितार की तार में सुर, और उनके नज़दीक अपने वतन की हैसियत जन्नत अदन जैसी थी। वो हिंदुस्तानी फूल, फल और परिंदों के शैदाई थे। उन्होंने हिंदुओं को दूसरे मज़ाहिब के मुकाबले तरजीह दी। इनका मानना था कि हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान बहुत सारे अक़ायद मुश्तरक हैं। चारों वेदों का भी खुसरो बहुत एहतराम करते थे। हिंदुस्तानी ज़ुबानों से वक्फ़ियत रखते थे। साथ ही संस्कृत को इल्म व फ़नून का ख़जाना मानते थे। अपने आप को हिंदुस्तानी तुर्क और तोतिए हिंद कहते थे, इसलिए उन्हें 2 अजीम तहज़ीबों के दरमियान पुल कहा गया है। अब तीसरा सवाल हम देखते हैं। जी बिल्कुल, अमीर खुसरो के नज़दीक शायरी महज एक शौक़ नहीं, हिकमत की बातों का ज़रिया थी। इसलिए उन्होंने अपनी मसनवियों जैसे लैला मजनू, शीरीं फरहाद और आयनाए सिकंदरी में अपने तीनों बेटों को खूब नसीहत की है, और मसनवी हिश्त बहिश्त में अपनी बेटी को बाइफ़त और पाक दामन रहने की ताकीद की है। इसी मसनवी में अलाउद्दीन खिलजी जैसे हाकिम को भी नसीहत की और फ़राइज़ से आगाह किया।
خسرو کے اشعار، پہلیاں، موم میں چٹکلے سب کو مسرور کرنے کے ساتھ ساتھ ذہنی ورزش کا سامان مہیا کرتے تھے۔ بہت خوب، سبھی نے صحیح سمجھا۔ بچوں اب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ایک آپ کے لیے سوال، پیغام پہنچانے والا؟ جی بالکل صحیح پہچانا آپ نے، پیغامبر۔ اب دوسرا، ہدایت کرنے والا؟ شاباش، بہت اچھے، ہادی۔ تیسرا، جان قربان کرنے والا؟ جی جان نثار، بہت اچھے، شاباش۔ مہارت رکھنے والا؟ بہت اچھے، بہت خوب، ماہر۔ اطاعت کرنے والا؟ جی فرما بردار، بہت اچھے، شاباش، اچھے بچے۔ چاہنے والا؟ جی شیدائی، ماشاءاللہ، آپ تمام نے صحیح جوابات دیے۔ اور ایک آپ کے لیے سوال ہے، سچ بولنے والا؟ بالکل صادق۔ نہ ملنے والا؟ شاباش، نایاب، بہت اچھے۔ اور عزت والا؟ معزز، بہت اچھے۔ بچوں آپ تمام نے بہت اچھے جوابات دیے۔ بچوں اب ہم پہلے اور دو لفظوں کے مناسبت سے تیسرے لفظ کا جوڑ لکھنا ہے۔ اب ہمارے پاس ہماری اسکرین پر 4 ایسے جوڑ لکھنا ہے ہم کو۔ پہلا ہے شاعر انقلاب، جوش ملی آبادی، طوطی ہند۔ جی بالکل صحیح، امیر خسرو، بہت اچھے، شاباش۔ اب دوسرا ہے ہدایت کرنے والا، تو مہارت رکھنے والا کیا ہوگا؟ بہت اچھے، ماہر ہوگا۔ اب ہمارے پاس پہاڑ ٹوٹنا، یہ اگر محاورہ ہے تو ہو نہار بروا کے چکنے چکنے پات، یہ کیا ہوگا؟ بالکل صحیح، کہاوت، شاباش، اچھا جواب دیا آپ نے۔ اب یہ چوتھا جو ہے وہ ہے نیک مزاج، تو یہاں پر اس کی ضد دی گئی ہے بد مزاج۔ اب وہاں پر خوشگوار ہے تو اس کی ضد کیا ہوگی؟ بالکل صحیح جواب دیا آپ نے، ناخوشگوار۔ آئیے بڑھتے ہیں ہم اب صحیح تلفظ کی طرف۔ یہاں پر چند الفاظ ہیں جن کا ہمیں صحیح تلفظ ادا کرنا ہے۔ بیعت، مشترکہ، لغوی، موجد، مرشد، محظوظ، بروا۔ اب آپ ان کا تلفظ دیکھیے، بیعت، مشترکہ، لغوی، موجد، مرشد، محظوظ، بروا۔ آئیے اب ہم چلتے ہیں اس لیسن کی آخری کڑی کی طرف، یعنی گھر پر کام۔ بچوں آپ کو گھر پر کام جو کرنا ہے وہ ہے لغت کا استعمال کرتے ہوئے الفاظ کے تلفظ پہ غور کرنا ہے۔ اور دوسرا جو نقطہ ہے آپ کے لیے وہ ہے ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ، مولانا ابو کلام آزاد، پنڈت جواہر لال نہرو یا ڈاکٹر APJ عبد الکلام، ان شخصیات پہ آپ کو مضمون لکھنا ہے۔ بچوں اسی کے ساتھ دیجیے مجھے اجازت، اللہ حافظ۔ انشاءاللہ اگلی کڑی میں پھر ہماری ಮಲಾಖಾತ್ ہوگی۔ ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ।